अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तजिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। DGISPR ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर यह बताया है कि गुज़श्ता 4 रोज के अंदर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात हुए हैं और दहशतगर्दी के इन 3 बड़े वाक़यात के अंदर DGISPR की मालूमात के मुताबिक मजमूई तौर पर 54 ऐसे दहशतगर्द हैं जिनको जहन्नुम वासिल किया गया है और इसी दौरान पाक फौज के और पुलिस एहलकार जो जवान शहीद हुए हैं उनके अलावा शहरी भी हैं, तो मजमूई तौर पे 42 कीमती जाने के मुतालिक जो है वो बाज़ाब्ता तौर पे आज DGISPR ने बताया है। और उसके साथ बड़े दो टोक ऐलान के अंदर उन्होंने ये बताया कि कोई माई का लाल पाकिस्तान को डरा और धमका नहीं सकता और साथ कहा कि हम ये जंग हर सूरत हर कीमत पर जीतेंगे क्योंकि हम हक पे ऊपर हैं। लेकिन उसके साथ उन्होंने अफगानिस्तान की सरजमीन और अफगानिस्तान के तालिबान रिजीम की सरपरस्ती के मुतालिक भी जरूर बात की है। क्या इस सिलसिले में पाकिस्तान जो है वो आने वाले दिनों के अंदर, जिस तरह अमेरिका के लिए हमने साजिश की, क्या हम मजीद दबाव डालकर अमेरिका को या बाकी जो रीजनल ममालिक हैं उनको इस बात पर कन्विंस कर सकते हैं कि तालिबान रिजीम को मजीद मजबूर किया जाए? क्योंकि हमने ये देखा कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस एलामिया के अंदर भी इसका जिक्र था। ये वो मामला है। दूसरे नंबर के ऊपर आपने देखा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंगबंदी पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी के साथ करवाई, एक बार फिर ईरान के ऊपर भी हमला हुआ है और ईरान ने जवाब में जो खलीजी ममालिक हैं उन पर हमले किए हैं और अमेरिका के सदर ने कहा है कि वो MOU जो जंगबंदी का था वो उनके ख्याल में न सिर्फ खत्म हो चुका है बल्कि आज रात उन्होंने ईरान के ऊपर एक बार फिर हमले के खदशे का इजहार किया है और साथ ही आलमी मंडी के अंदर उसके इंपैक्ट्स नजर आ रहे हैं जहां पे खाम तिल की जो कीमतें हैं वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। ये मंजरनामा क्या होगा? क्या अब एक बार फिर दुनिया के अंदर कीमतों का बढ़ जाना या अदम इस्तेकाम हमें नजर आ रहा है? और उससे हटकर एक और जो पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पर मामलात हैं वो तो चलते ही चलते हैं। तो आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बिल आया, उस बिल को लेकर हुकूमत ने इब्तदाई तौर पर तरदीद कर दी। आज वजीर आला सुहेल आफरीदी काबीना से खिताब कर रहे थे, उनका जी जिस पे अवाम को, सहाफती बरादरी को इतराज है, मैंने स्पीकर साहब को यह कहा है कि जो पार्लियामानी लीडर्स हैं उनको बुलाया जाए और इस पर रिव्यू किया जाए। अब सवाल यह है कि बिल मौजूद नहीं था तो आप रिव्यू कैसे कर रहे हैं? अब रिव्यू कर रहे हैं तो फिर आपने बिल को छुपाया क्यों? ये अवामी सतह पे पहले डिबेट क्यों नहीं हुई? और फिर इसमें जो नून लीग और पीपल्स पार्टी का किरदार क्या है? क्योंकि नून लीग की जानिब से बिलखुसूस पंजाब से और वफाक से इस सारे मामले के ऊपर तनकीद हो रही है और फिर सुहेल आफरीदी के ऊपर उनकी पार्टी के अंदर से भी तनकीद हो रही है। आज फलिक जावेद खान ने यह कहा, जो उनकी ही एक रहनुमा है या एक कारकुन है जो गिरफ्तार हुई है, कि सुहेल आफरीदी जो है ना वो मौसर तहरीक चला सके हैं और ना ही इमरान खान की कैद तन्हाई खत्म करवा सके हैं। फिर अलीमा खान ने कल कहा था अडयाला के बाहर कि अब वो कारकुनों को, लीडरशिप को कहेंगे कि वो अडयाला के बाहर ना आए बल्कि हम खुद आया करेंगे ताकि इस मामले को आगे बढ़ाएं और वो जो है स्ट्रीट मूवमेंट चलाएं। और इन तमाम अहम मौज़ूआत के ऊपर प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे। अपने दोनों मौजूद मेहमानों का तारुफ करवा देता हूं। हमें पाकिस्तान के साबिक सफीर आसिफ दुरानी साहब ने ज्वाइन कर लिया। दुरानी साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। और दिफाई तजकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। जनरल साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले जो आज DGISPR ने गुफ्तगू की जिसमें उन्होंने बताया कि पिछले 4 दिनों के अंदर बलूचिस्तान में 3 बड़े दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं। ज़ाहिर है दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया ही किया, लेकिन पाकिस्तान के जवानों की जो शहादत है वो भी उसमें उस पर दिल रंजीदा भी है। मेरा आपसे सवाल यह है कि जब ऐसे में पाकिस्तान एक आलमी स्टेज के ऊपर बहुत अटेंशन ले रहा हो, ये बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्द जो आउटफिट्स हैं उनका एक्टिव होना, उनका नेक्सस होना और फिर जिस तरह DGISPR ने उसका जिक्र किया बलूचिस्तान के तालिबान रिजीम का, इसकी टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है और ऐसे टाइम पे इन तमाम आउटफिट्स का एक्टिव होके क्या मैसेज क्या है? देखिए, मैसेज तो वाज़ेह है। वो जो TTP है उसको पनाह दिए हुए हैं और TTP को जो है न सिर्फ पनाह दिए हुए हैं, उसको शय भी देते हैं। उसकी TTP को जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस इंडिया की तरफ से है। PLA का वजूद भी वहाँ पे है इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर। वो भी अपने जो हैं ऑपरेशंस अफगानिस्तान के जरिए ही करते हैं, ठीक, वो लोग करते हैं। तो इसलिए ये बड़ा वाज़ेह है और इसमें एक जो अहम बात करने की है पाकिस्तान को, वो ये है कि अपने बॉर्डर्स के अंदर जो इस तरह के एलिमेंट्स हैं उनकी सरकोबी की जाए और उनकी सरकोबी जो है उसके लिए जरूरी है कि हमें लोकल सपोर्ट हासिल हो ताकि उन अनासर का कलाकामा किया जा सके। मैं जनरल साहब जरा आपकी तरफ आना चाह रहा हूं और इस अहम मामले के ऊपर, चूंकि आज DGISPR ने बड़ी टू दी पॉइंट एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और खुलकर उन्होंने बताया कि वहां पर दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं,
اس میں ہمارا جانی نقصان بھی ہوا ہے, شہید بھی پاکستان کے جوان ہوئے ہیں, اور دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہے. مجھے یہ بتائیے کہ دہشت گرد آؤٹ فٹس کا اچانک سے بلوچستان کے اندر ایکٹیو ہونا, وہاں پر انفراسٹرکچر کو ہٹ کرنے کی کوشش کرنا, یا جو وہاں پہ بلوچستان کی مقامی پولیس ہے اس کو ہٹ کرنا, یہ کیا میسج کیا ہے اور اس کی ٹائمنگ کتنی امپورٹنٹ ہے؟ جی ہاں, ہمارا خیال یہ تھا کہ یہ ایران اور یونائیٹڈ اسٹیٹس کی جو سلسلہ لڑائی کا چل رہا تھا جی, تو اس وقت خیال تھا کہ پاکستان نے کچھ دہشت بھی کی ہے, افغانستان کے خلاف جہاں سے لوگ ہوتے ہیں, اور ہمارا خیال تھا کہ ان واقعات میں ٹیررزم کی کمی آئی ہے. لیکن اچانک ہی 2 دن سے جو ہے کافی جگہوں پر ایک ساتھ جو ہے بی ایل اے نے جو ہے حملہ کیا ہے, اور ان کے ٹارگٹ جو ہمیشہ ہوتے ہیں وہ پاکستان کی فوج ہے, آرم فورسز ہیں, اسکاؤٹس ہیں اور پولیس ہے, ٹھیک, گورنمنٹ کی جو بھی مطلب دفاتر وغیرہ ہیں, ان کا سسٹم ہے. اور یہ کافی آپ نے دیکھا کہ بلوچستان کے کافی دور دراز علاقوں میں مختلف جو ہے علاقوں میں ایک ٹائم پر جو ہے انہوں نے کوآرڈینیٹڈ اٹیک کیا ہے, اور کافی کیجویلٹیز ہوئی ہیں. مطلب ایک جگہ جو ہے 9 ہمارے پولیس والے جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ 15 آدمی ان کے بھی بی ایل اے کے مارے ہیں. لیکن مطلب یہ خطرناک سچویشن ہے. ٹھیک. اچھا درانی صاحب, یہ کوئی دنیا کی اگر مثالیں دیکھی جائیں, بہت سارے ملکوں میں اس قسم کی اسپانسرڈ تحریکیں ہوتی ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ ہم نے دیکھا کہ ریاستیں اس میں کامیاب ہوتی ہیں, ان کو ڈسمنٹل کیا جاتا ہے. آج یہی بات ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے تھے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم فتح یاب ہوں گے اور کوئی پاکستان کی ریاست کو ڈرا دھمکا نہیں سکتا. میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہا ہوں, سر آپ نے خود بھی اشارہ دیا کہ لوکل سپورٹ بھی امپورٹنٹ ہے. وہاں پہ ایک پسماندگی کا جو بیانیہ ہے بنایا جاتا ہے کہ حقوق کی محرومی ہے. اب جس طرح سے بلوچستان کی پولیس کے جوانوں کو شہید کیا گیا ہے, وہ تو بلوچستان کے بیٹے ہیں, ان کا بلوچستان سے تعلق ہے, وہ کسی اور صوبے سے نہیں ہے. تو یہ جو نیریٹو کی وار ہے یہ کتنی امپورٹنٹ ہے؟ جی, دہشت گردی اسی کہتے ہیں کہ وہ اس طرح کی فضا پیدا کرنے کہ لوگ جو ہیں وہ ڈر کے اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں, کہیں آئیں جائیں نہ, اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ نہ ہو سکے. وہ فضا پیدا کر دیتے ہیں جس سے باقی دنیا میں جو ہے پاکستان کا امیج خراب ہو. یہ پورا ایک پیکیج ہے, اور اس کے لیے وہ اپنا نیریٹو بلڈ کریں گے تو محرومی کی بنیاد پہ کریں گے. اب اگر محرومی کی بات ہوتی تو یہ سارے خود جو ہیں کہاں سے پڑھے لکھے ہیں, چاہے ٹی ٹی پی والے تو خیر جاہل ہیں زیادہ تر, لیکن یہ جو بی ایل اے والے ہیں وہ تو پڑھے لکھے ہیں, وہ کوئی ڈاکٹر سے کم ہے نہیں. تو اس لیے ہمیں یہ دیکھا, اور ٹی ٹی پی کی جہاں تک بات ہے تو جہالت تو بھری ہوئی ہے, اس میں ہمارے لوگوں کا بھی قصور رہا ہے. اور ہم یہ بھی شاید طے کر بیٹھے تھے کہ افغان طالبان جو ہے وہ ہمارے دوست ہیں, جب کیسا نہیں ہے. تو اس لیے ابھی ہمیں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. میں جنرل صاحب آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس میں جو افغانستان کے طالبان رجیم کے متعلق آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی گفتگو کی, کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیے میں بھی بات شامل تھی, یہ طالبان کا جو رجیم ہے ان کے نیکسس کی وجہ سے بھی ذرا حالات میں بگاڑ پیدا ہوا ہے بہت زیادہ. اور وہ کسی صورت جو ہے ان کے ساتھ بات چیت کی گئی, ان کو چائنا نے سمجھایا, سعودی عرب نے سمجھایا, ترکی نے سمجھایا, قطر نے سمجھایا, سب جگہ ہمارے ان کے ساتھ مذاکرات ہوئے. ہمارے وفد چلے گئے ان کے پاس افغانستان بات چیت کرنے کے بھائی امن قائم کرو, بارڈر کھولے جائے, ٹریڈ ہو یہاں پر, یہ بند کر دو, آپ کو بھی ترقی کرے گا, ہمارے بھی کرے گا. نہ وہ کوئی کمٹ کرتے ہیں, نہ کوئی رائٹنگ میں چیز دیتے ہیں. مسئلہ یہ کہ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ بلوچستان کی جو یہ حکومت ہے جس کو دنیا نے کسی نے تسلیم نہیں کیا, بہت کم لوگوں نے کیا ہی نہیں ہے, تو وہ جو ہے اس میں 15-16 جو ان کے لیڈر اس وقت پاور میں ہیں وہ انہوں نے اپنا کوئی سسٹم کسی نے بنایا ہوا ہے اسرائیل والے. ٹھیک. اچھا, میں اب اس مسئلے سے آگے دوسرے میٹر کے اوپر جانا چاہتا ہوں جو امریکہ اور ایران کے درمیان ہے. ہم نے ایک ایم او یو سائن کروایا جس میں ہمارا ایک رول تھا, ہم نے اس کو بہت سیلیبریٹ کیا. ابھی اس کے ٹیکنیکل سطح کے مذاکرات ہو رہے تھے یا وہ چیزیں آگے بڑھ رہی تھیں, تو ایسے میں دوبارہ ایک دوسرے کے اوپر حملے نہ صرف شروع ہو گئے ہیں بلکہ امریکہ کے صدر سے وہ نیٹو کی کانفرنس کے دوران سوال ہوا تو ان کا میرے خیال میں یا میری رائے میں تو اب وہ ایم او یو یا جو جنگ بندی تھی اس کو ختم سمجھا جائے. اب ہم دوبارہ سے اس پوائنٹ زیرو کے اوپر پہنچ گئے ہیں جہاں سے یہ معاملہ شروع ہوا تھا. دیکھیے, جب تک یہ ہو نہ جائے تو ہمیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو بات ہے اس کو ذرا مرچ مسالہ لگا کے
उसे इस्तेमाल करना चाहिए। जी, तो वो प्रेसिडेंट ट्रंप का जो अंदाज है, अब तक तो सारी दुनिया को पता चल चुका है कि वो किस तरह से हैं, और इसलिए उनके पूरी तरह एतमाद भी नहीं होता, और लोग वो बात उसको देख के मजाक में उड़ा देते हैं। उन्होंने, आपको याद होगा कि जब से सीज फायर हुआ है उसमें कई मरतबा वो जो है बड़े उन्होंने धमकियां दी हैं, लेकिन ये है कि बहरहाल मीडिएशन का एक रोल था पाकिस्तान में, पाकिस्तान ने उसके वो किया, उसके साथ कतर और दूसरे सऊदी अरबिया और बाकी जो दोस्त ममालिक हैं वो भी शामिल रहे हैं। इसमें पाकिस्तान ने कोशिश ये की है कि किस तरह का मीडिएटरी रोल प्ले किया जाए कि जिसके तहत दोनों पार्टी जो हैं वो एतमाद की फजा में एक दूसरे से बातचीत कर सकें, और उन्हें अपने मीडिएटर पे भी जो है ये एतमाद हो। और वो अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान ने वो रोल बड़े अहसन तरीके से अदा किया है। अब जो बात आ रही है वो टेक्निकल नेगोशिएशंस 11 जुलाई की बात हो रही है, और गालिब इम्कान है कि इस्लामाबाद में होगा। इस दौरान ये जो स्टेटमेंट है प्रेसिडेंट ट्रंप का अभी जो ताज़ा है वो अगर सीरियस है, लेकिन ईरान ने भी उसका उसी तरह से जवाब दिया है। फॉरेन मिनिस्टर अरागची ने भी उसका जो है पॉइंट बाय पॉइंट उसका जवाब दिया है, लेकिन मेरे ख्याल में दोनों तरफ ये एहसास भी है कि अगर आप जंग शुरू कर देंगे तो फिर यू विल बी बैक टू स्क्वायर वन, और वो मेरे ख्याल में ना ईरान चाहेगा और ना अमेरिका चाहेगा, इसलिए कि अमेरिका में इंतखाबात बहुत करीब आ चुके हैं वो, और प्रेसिडेंट ट्रंप का जो पॉपुलैरिटी ग्राफ है वो नीचे जा चुका है। तो इसी तरह इजराइल अगर कोई जो है वो घनावना खेल खेलना चाहेगा या शरारत करना चाहेगा तो उसमें अमेरिका को नुकसान पहुंचेगा, तो इसलिए फिर अमेरिका की तरफ से यकीनन इजराइल को भी ये वार्निंग होगी कि आप जो है ऐसा कोई हरकत नहीं करो। आपने देखा लबनान में भी जो है अमेरिकी जो इंटरवेंशन की वजह से अब लबनान में अमन है इस वक्त। तो ये हो गया, पहले इजराइल उस पर राजी नहीं हो रहा था। तो मेरे ख्याल में चीजें बढ़ेंगी, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेंगी। पिछले 47 साल से जो डिस्ट्रस्ट इकट्ठा हुआ है, आप ये इसको एक MOU के साइन होने से जो है ये समझ लें कि हल हो जाएगा। मेरे ख्याल में ये जरा वो होगा, जल्दबाजी होगी हमारी। मैं अपने दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का, पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर आसिफ दुरानी साहब का और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब का शुक्रिया अदा करूंगा। उन्होंने बड़ी तफसील के साथ इस अहम मुद्दे के ऊपर अपने जो व्यूज़ हैं हमारे नाज़रीन के साथ शेयर किए। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हो गया ब्रेक का। जब ब्रेक के बाद आएंगे कुछ सियासी मामलात के ऊपर बात करेंगे। मैं अपने दोनों मौजूद मेहमानों का तारुफ करवा देता हूं। इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में दावत दी है नासिर भट्ट साहब, सेनेटर हैं मुस्लिम लीग नून से। भट्ट साहब, आपके वक्त बहुत शुक्रिया। हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा से वज़ीर इत्तलात शफी जान साहब ज्वाइन कर चुके हैं। शफी साहब, आपके वक्त भी बहुत शुक्रिया। मैं आगाज शफी जान साहब आपके ट्वीट से करना चाहता हूं। कल 7 जुलाई को 5:06 के ऊपर आप अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर लिखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के अरकान को ब्लू पासपोर्ट जारी करने की मंजूरी से मुतालिक गर्दिश करने वाली तमाम खबरें झूठी, मन घड़त, बेबुनियाद हैं। पासपोर्ट जारी करना मरकजी हुकूमत का डोमेन है। मेरा बुनियादी सवाल यह है कि एक आपका ये ट्वीट है, दूसरा आज सोहेल आफरीदी साहब जो आपके चीफ मिनिस्टर हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की काबीना से खिताब कर रहे थे। उन्होंने फरमाया जी जिन निकात के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को या सहाफियों को इतराज है उसके ऊपर हम रिव्यू करेंगे, और स्पीकर साहब को कह दिया गया। अब मेरा आपसे सवाल यह है, आपके मुताबिक ये झूठ है, ये बेबुनियाद है? जब है ही नहीं तो फिर रिव्यू आपने क्या करना है? सबसे पहले उमर साहब आपका शुक्रिया। जहां तक मेरी ट्वीट का ताल्लुक है और आज अफरीदी साहब ने जो डायरेक्शन स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा को दी हैं, तो ये दोनों चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तो ये सारी चीजें बड़ी क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, देखिए, कैबिनेट के पास एक ड्राफ्ट आया था, कैबिनेट ने वो ड्राफ्ट मंजूर किया और उसको असेंबली भिजवा दिया। अब उस ड्राफ्ट में जो ब्लू पासपोर्ट था उसमें तो ना स्पाउस का जिक्र था, ना ही लाइफ टाइम का जिक्र था और ना ही बच्चों का जिक्र था। ब्लू पासपोर्ट जो था वो पहले भी MPS के पास था, 1988 के एक्ट में भी वो चीजें मौजूद हैं और 2026 के एक्ट में भी वो चीजें मौजूद है। जो कैबिनेट के पास जो चीज आई, जो कैबिनेट से मंजूर हुई, उसमें ये चीजें नहीं थी और उसको फॉरवर्ड कर दिया गया असेंबली। असेंबली जब वो फॉरवर्ड हुआ तो असेंबली में अहमद कुंडी जो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, जो कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन के रुकन हैं, उन्होंने इसमें अमेंडमेंट कर ली।
اب اس امینڈمنٹ کے بعد اس میں اسپاؤس اور بچوں کو ایڈ کیا گیا. ٹھیک. تو آج افریدی صاحب نے بھی یہی بات کی, اسپیکر کو بلایا گیا اور اسپیکر کو یہ کہا گیا کہ ایسی تمام شکیں جس پہ حکومت جو اس وقت سوچ رہی ہے کہ جو عوام کی امنگوں کی ترجمانی نہیں کر رہی, جس پہ جرنلسٹ کو خدشات ہیں, جس پہ عام عوام کو خدشات ہیں, اس کو مائنس کیا جائے, اس کو ریویو کیا, اس کی ریویژن ہونی چاہیے, تمام پارلیمانی لیڈرز کو بٹھایا جائے اور اسپیکر خیبر پختونخوا جو ہے وہ اسی طرح اس پہ عمل کریں گے. دیکھیں یہاں پہ ایک عوامی حکومت ہے, ایسی کوئی بھی شک, ایسا کوئی بھی قانون جو عوام اس سے سیٹسفائی نہ ہو, عوام اس پہ تنقید کرتی ہو. میں ایک ضمنی سوال کر کے پھر بٹ صاحب کی طرف پڑھنا چاہتا ہوں. بٹ صاحب مجھے ذرا موقع دیجیے گا. اتنا جھوٹ یار, آپ کا کیس یہ ہے کہ ہم نے بنیادی طور پہ کابینہ کے اندر اس کی منظوری نہیں دی تھی, یہ اسمبلی کے اندر جا کے امینڈ ہوا, لیکن اسمبلی کے اندر جناب کی اکثریت ہے, آپ کی پارٹی کی اکثریت ہے. اگر آپ بلیو پاسپورٹ فار لائف ٹائم یا اسپاؤس کا ایڈ نہ کرتے, باقی چیزیں تحریک انصاف حمایت نہ کرتی, تو یہ بل تو اسمبلی سے پاس ہی نہ ہوتا. کہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اسمبلی کے اندر جو ہے وہ تحریک انصاف کی اکثریت ہے, تحریک انصاف کے ممبر جو ہیں وہ اکثریت میں ہیں. دیکھیں وہاں پہ جو امینڈمنٹ, آپ وہ ویڈیو بھی چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ, شاید آپ کی نظر سے. جی میں نے کنڈی صاحب کا سنا ہے, وہ پیش کرتے ہیں. جی کنڈی صاحب جب پیش کرتے ہیں تو اسپیکر اور تحریک انصاف اس کی حمایت کرتی ہے, پورا جملہ یہ ہے. جی نہیں, اس میں اسپیکر صاحب جب اس کو آگے بڑھاتے ہیں تو ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. دیکھیں اب یہ دو چیزوں کو مکس کیا جا رہا ہے. دیکھیں پہلی بات کہ اس چیز کا حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. کیبنٹ کے سامنے جو چیز آئی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے, اس میں ایسی کوئی چلے مجھے نہیں, میں بٹ صاحب سوال میں کروں گا. ذرا ہم نے شفیع صاحب سے جو پوچھا, آج ذرا آپ اپنے کس لیں, وہ پیج میں بتاتا ہوں ذرا بٹ صاحب کریں. جھوٹ نہ بولا کریں. اچھا چلے بٹ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ تو چلے ہم یہ کریں گے, اب اس پورے بل کے اوپر پیپلز پارٹی, نون لیگ دونوں شامل بھی ہیں, تجویز بھی کرتے ہیں, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. جب یہ مدعا سوشل میڈیا پہ آیا اور سب نے کیا, میں ذرا جلال خان صاحب آپ کے ایک ایم پی اے ہیں مسلم لیگ نون کے, جو آج اختیار ولی صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس میں بیٹھے ہوئے تھے, وہ ایک پوری کی پوری کہتے ہیں جہاں تنقید بنتی ہے وہاں تو ہم کرتے ہیں, لیکن اسمبلی ارکان کے مراد اور استحقاق کے حوالے سے کوئی نیا قانون نہیں لایا گیا. یہ قانون 1988 سے موجود ہے جسے نیا نام دیا گیا. آخر میں کیا لکھتے ہیں, پہلے سے موجود قانون میں تبدیلی اپوزیشن کی مرضی سے کی گئی ہے, آئین اور قانون کے مطابق کی گئی ہے. مجھے یہ بتائیں, آپ کی عقیل ملک صاحب, طارق فضل چوہدری صاحب اور پنجاب ازما بخاری صاحبہ اس پہ تنقید کر رہے ہیں. نون لیگ خیبر پختونخوا اور پیپلز پارٹی اس کی حمایت کری ہے. بلیو پاسپورٹ تو اپوزیشن کی تجویز کے اوپر آیا ہے. نہیں میرا خیال ہے, چلے یہ میں دیکھتا ہوں, لیکن میں آپ کے بالکل ہوگا, ایک بندے کا اس کا اپنی رائے ہو سکتی ہے, یہ پارٹی کی پالیسی نہیں نا. مجھے آپ بتائیں, آج شفیع جان کو نا دائرے میں لے کے آئے, جھوٹ, کابینہ نے ان کو کسی نے بھیجا ہے, ذرا بتائیں کس نے بھیجا ہے؟ کہتے ہیں نا کہ وہ آ گیا تھا, کابینہ ان کی, وزیر اعلیٰ ان کا, ان کی مرضی. ایک سیکنڈ میں آپ کی کسی بات میں بولا آپ بولے ہیں, میں ایک بتاؤں نا, آپ اتنے بولے سادے ہیں, وہ یہ وہی ہوا نا جو خط نہیں لے رہے تھے, یاد ہے, سیفر والا نہیں, دوسرا, جب 1,90,000,000 پاؤنڈ آیا نا, 190 ملین پاؤنڈ, تو ایک لفافہ بند تھا, اس کے اندر کابینہ میں جو منظوری ہوئی جی ہوئی تھی, وہ دکھایا نہیں تھا نا, آج اسی میں اندر ہے نا. تو یہ بات کہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا, یہ سارا کچھ کرنے والے ہیں, یہ ہمیں تانے دیتے تھے, دیکھو جی یہ ایک ہو گیا. عمران کہتا تھا میں آ گیا ہوں, پیپلز پارٹی اور نون ایک ہو گئی ہے, یہ کہتے تھے. ویسے یہاں پہ نا خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی, نون لیگ, پیپلز پارٹی سارے ایک ہو گئے. نہیں, میں آپ کو بتاؤں, یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں, یہ انجوائے کرتے ہیں لائف. آپ مجھے بتائیں, میں نے جو پڑھا ہے اس میں ہے کہ جی وہ جو ایم پی ہے وہ کورٹ میں بھی نہیں جائے گا, اس کو استثناء ہے. اگر وہ اس نے کسی جگہ اپنے شہر میں بیٹھا ہے, وہیں وہ آفیسر کو بلا لے گا, اور اس کو جب دل چاہے گا, وہ جب گزرے گا یہ موٹر وے پہ کیا ہوتے ہیں وہ ٹول ٹیکس, وہ بھی نہیں دے گا. یہ بھی لکھا ہوا ہے. اچھا وہ یہ جو یہ بولے تھوڑا سا میں بتاتا ہوں, یہ بڑے شہزادے لوگ ہیں, ان کے اب وہ اصل جو چہرہ ہے نا وہ سامنے ہے. میں ایک اور سوال کرتا ہوں, بٹ صاحب آپ سینیٹر ہیں. جی آپ کو بلیو پاسپورٹ ملا ہوا ہے؟ ملا ہوا ہے جی, ملنا چاہیے. لائف ٹائم کے لیے میں بتاتا ہوں, ایک سیکنڈ سنیں, نہیں مجھے بات کرنے دیں. اگر ہم نے آ کے اس میں کوئی امینڈمنٹ کیا, یہ پرانا ہے. آپ کو بلیو پاسپورٹ ملا ہوا, آپ کی فیملی کو ملا ہوا, بچوں کو ایک ایج ہوتی ہے, اس کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے. اچھا, اگر آپ کو یہ ملا ہوا ہے, یہاں پہ آپ کو اعتراض نہیں ہے, تو وفاق میں کیا آپ کو؟ اچھا ایک اور میں ابھی تحریک انصاف کی بات بتاتا ہوں. ایک اور سوال
کیا بلو پاسپورٹ ہونا چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے کیوں نہیں سرنڈر کیا؟ مجھے بتائیں نا, آپ نے سرنڈر کیوں نہیں کیا؟ میں تو برٹش پاسپورٹ سرنڈر کر کے آیا ہوں, میں اتنا نہیں تو پاکستانی یہ پاکستانی بھی کریں نا پھر. نہیں دیکھیں نا, ہم بلو بھی یوز کرتے ہیں اور اپنا گرین بھی. ٹھیک, اس میں کچھ 2-4 کنٹری ہیں جس میں جانے کے لیے آپ کو ویزے کا ویٹ نہیں کرنا پڑتا. اچھا یہ اچھا, میں بات ہے. ایک آپ کے سامنے اور ڈیٹا رکھوں. جی جی. پنجاب کے اندر پنجاب کا لا میرے سامنے پڑا ہے, پنجاب اسمبلی کا, اور وہاں پہ بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ان کے بھی نہ صرف موجودہ بلکہ جو سابق ارکان ہیں ان کو بھی بلو پاسپورٹ ملے گا. سندھ کے اندر بھی یہ ہے, ہاں بلوچستان کے اندر نہیں ہے. اب جب پنجاب اور سندھ اور وفاق جہاں پہ آپ کی حکومتیں ہیں یا آپ کے اتحادیوں کی وہاں پہ موجود ہے, تو پھر خیبر پختونخوا پہ تنقید آپ کس طریقے سے کریں؟ میں بتاتا جی, یہ سوال. یہ بتائیں, یہ کیا کہتے تھے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ بالکل عوامی بات کرتی ہے, انصاف کی بات کرتی ہے, ہمیں کچھ نہیں چاہیے. ہم تو وہ لوگ ہیں کہ ہم نے تو سڑکوں پہ نکلے ہیں عوام کے لیے, غریب عوام کے لیے. ساری کچھ چیزیں لے سنیں. اب یہ بیچارے, یہ ٹویٹ آپ نے ان کا پڑھا نا, اب کون جھوٹ بول رہا ہے, وزیر اعلیٰ یا یہ بتا دیں مجھے. یہ ایک تو آپ نے بھی مخالفت نہیں کی بٹ صاحب, مسئلہ یہ نون لیگ نہیں سنیں, مخالفت نہیں میں کی. صرف یہ کہتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں ہم وکھرے ہیں, ہم ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں. آپ کہنا چاہ رہے ہیں پیپلز پارٹی دیکھیں نا, نون آپ لیگ ساتھ ٹھیک بیٹھے ایک نا, ہے. سنیں اب بیٹھے نا اپنی لالچ کے لیے. کیوں بیٹھے؟ وہ تو کہتے آپ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ ہے, آپ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ ہے, میرے فیسیلیٹیٹر ہیں یہ. اب ثابت ہو گیا نا. مجھے بتائیں, یہاں نہیں بیٹھتے نا, اس ڈرامہ کرتے ہیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر, ہم نہیں بیٹھتے جی آپ کے پاس پاور نہیں ہے. ادھر کیوں بیٹھے ہو؟ جب کہتے ہیں میٹھا میٹھا, آپ تو کڑوا کڑوا تھو. یہ ہے آپ کی اصل حقیقت جو سامنے آئی ہے. آپ نے سن لیا, آپ نے یہ ہے ریئلٹی. شفیع صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پہ یعنی تحریک انصاف نون لیگ پیپلز پارٹی میں کوئی فرق نہیں, ہم اتحادی ہیں. ہاں ہیں, وہ ہے نا. اگر یہ بھی پاکستان کی بہتری کے لیے ہمارے ساتھ قومی اسمبلی میں بھی بیٹھ جائیں, شفیع صاحب بتائیں اس کے اوپر. مجھے بتائیں, اگر آپ یہ ان کی بات کہ کے پی کے میں بیٹھے ہیں, ان کے ساتھ کیوں بیٹھے ہیں؟ بالکل, میں ذرا شفیع صاحب چلے گئے ہیں. نہیں سن رہے. جی میں کہہ رہا ہوں کہ بٹ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے اتحادی ہیں, اب آپ پر ہمیں کوئی فرق نہیں رہ گیا. فیسیلیٹیٹر ہیں ہمارے. اللہ نہ کرے کہ ایسا کوئی دن آئے. ابھی یہ ثابت ہو گیا نا کے پی کے میں. اب سن لینا بٹ صاحب, سنائیں جی سنائیں. اب میں نے آپ کو بڑا ٹائم دیا ہے. جی میں نے بڑے تحمل سے آپ کو سنا ہے. دیکھیں اللہ ایسا کوئی دن نہ لے کے آئے کہ ہم ان کے اتحادی بنیں. ہم نے تو ساری چیزیں بڑی واضح آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ 11 ارب کا جہاز خریدا گیا تو اس پہ پھر ایک تکبرانہ انداز میں کڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہاں بھائی خریدا ہے. ہم نے تو ساری چیزیں ساری قوم کے سامنے رکھ دی ہے کہ یہ ساری سٹوری تھی, یہ چیز کیبنٹ کے سامنے آئی تھی, کیبنٹ نے یہ چیز اپروو کی تھی, یہ چیز اسمبلی میں امینڈمنٹ ہوئی. ابھی بھی اگر اس میں ایسی کوئی چیز ہے تو اس کو دوبارہ پاس نہیں کرنے دیں گے ہم. یہ عوام کی حکومت ہے, عوام کی مرضی سے فیصلہ ہوگا. ہم ان کی طرح تو نہیں ہے کہ فارم 47 پہ آئے ہیں, ان کو بھی یہ پتا ہے کہ ہم فارم 47 سے آئے ہیں, عوام سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہم اپنی ذاتی عیاشیوں کو پورا کرنے کے لیے, ذاتی شوق پورے کرنے کے لیے اس قسم کے اقدامات بھی اٹھائیں گے, پھر تکبرانہ انداز میں اس کو ڈیفینڈ بھی کریں گے. اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس کو ہم سدھاریں گے. آج افریدی صاحب نے بڑا کلیئر ڈائریکشن اس پہ دی ہے کہ ایسی کوئی بھی چیز جو عوام کی امنگوں کی ترجمانی نہ کرتا ہو, جس پہ صحافی برادری تنقید کر رہی ہے, جس پہ عام عوام تنقید کر رہی ہے, ایسی کوئی بھی چیز پاس نہیں ہوگی, کوئی بھی ایسا قانون نہیں بنے گا. یہ فرق ہوتا ہے عوامی حکومت میں اور فارم 47 کی حکومت میں. ٹھیک. اچھا بٹ صاحب یہ بڑا ویلڈ آرگومنٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر ایک تنقید ہوئی, ہم نے اس تنقید کے جواب میں جا کے ہم اس کو ریویو کرنے جا رہے ہیں. پنجاب میں وہ جہاز کی مثال دے رہے ہیں. آج ناصر بٹ صاحب ہمارے شو میں کہہ کر جائیں گے کہ جناب یہ جو سینٹ کے اندر, قومی اسمبلی کے اندر, صوبائی اسمبلیوں کے اندر پاسپورٹ ملے ہوئے, اس کے خلاف تحریک ناصر بٹ صاحب لے کر آئیں گے. یہ غلط ہے, پاسپورٹ نہیں ملنا چاہیے. اگر آپ کو ملنا چاہیے تو ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو وہ بات بھی نہیں سنتے, کم از کم ہم ریویو تو کر رہے ہیں اس چیز کو. ایک بات بتائیں جی, ریویو کس چیز کو کر رہے ہیں؟ پاسپورٹ والی بات کو. جو انہوں نے خود ایک کام کیا ہے, یا تو کہ نا ہم نے پریشر ڈالا ہے, کسی اپوزیشن نے کہا کرو, یہ انہوں نے اندھیرے میں کرنے کی کوشش کی ہے, بات باہر نکلی ہے. تو ایک یہ وزیر اطلاعات اگر یہ ٹویٹ کریں کہ سب جھوٹ ہے, اور وزیر اعلیٰ جو ہے کے پی کے وہ کہ نہیں ہم اس کو ریویو کریں گے, دونوں میں سے کون سی چیز ٹھیک ہے؟ نہیں وہ آپ چلے چھوڑے اس چیز کو, آگے بڑھتے ہیں نا. اچھا آگے بڑھتے ہیں. تحریک لائے نا پاسپورٹ کے. دیکھیں میری ایک بات سنیں, اگر پوری اپوزیشن جو ہم حکومت میں بیٹھے ہیں, اگر وہ اس طرح کی کوئی تحریک لے کے ہیں تو ہم ساتھ نہیں. تو آپ جس پاسپورٹ کی یا جن سہولیات کی وہاں مخالفت کر رہے ہیں اس کے خلاف سینٹ کے ہاؤس میں لے کے آئے. میں ایک بات کر رہا ہوں کہ
یہ جو وکری ٹیپ کے اپنے آپ کو کہتے تھے اب کدھر ہیں؟ آپ کا بنیادی اعتراض ان سہولیات پہ نہیں ہے؟ نہیں مجھے یہ اعتراض ہے کہ جھوٹ کیوں بولتے ہیں. یہ کہتے ہیں جی ہم تو ایک علیحدہ جماعت ہے, ہم تو تحریک انصاف ہے, ہم تو عوام میں انصاف لائیں گے, ہم جو کہتے ہیں نا عوام روٹی کھا رہی ہے سوکھی تو ہم بھی آدھی سوکھی روٹی کھائیں گے. یہ کہتے ہیں کہ ہم نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھے ہیں نہ بیٹھیں گے اپنا مسلم لیگ نون کے ساتھ, ہم ان سے بیٹھتے ہی نہیں. جب فائدے کی بات آئی بیٹھے, کیوں بیٹھے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ صرف اپنی لالچ میں لگے رہتے ہیں. یہ لوگ اسمبلی میں, قومی اسمبلی میں کہتے ہیں نا جی ہم یہ جتنی یہ بنی ہوئی ہیں نا کمیٹیاں, ان کی تنخواہیں بھی اسٹینڈنگ کمیٹیاں تنخواہیں بھی لیتے ہیں, گاڑیاں بھی یوز کرتے ہیں, پٹرول بھی یوز کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, لیکن عوام کی بات کے لیے اسمبلی میں بات نہیں کرتے. ویری رائٹ. بڑی زبردست ڈسکشن جاری ہے. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. شفیع جان صاحب, آپ سے جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ بڑے تسلسل کے ساتھ کہتے رہے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب اسٹریٹ موومنٹ چلائیں گے. فلک جاوید کہتی ہیں کہ خیبر پختونخوا کے مسائل اور عمران خان کی رہائی میں سہیل آفریدی مؤثر کردار ادا نہیں کر سکے. کل ہم نے علیمہ خان صاحبہ کو سنا جس میں وہ یہ کہتی تھی کہ جناب اب کوئی کارکن, کوئی لیڈرشپ اڈیالہ جیل کے باہر نہ آئے, جائیں چلائیں اسٹریٹ موومنٹ, ہم آئیں گے اڈیالہ کے باہر. یہ اسٹریٹ موومنٹ کو لے کر, باقی چیزوں کو لے کر آپ کی پارٹی آپ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیوں کر رہی ہے, یا یہ سوالوں جواب آپ سے کیوں کیے جا رہے ہیں؟ ڈیلیور نہیں کر پا رہے سہیل آفریدی؟ دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ جس طریقے سے اسٹریٹ موومنٹ کو آفریدی صاحب نے لیڈ کیا وہ مثالی تھا. ٹھیک. جس طریقے سے وہ ایک نیشنل لیڈر کے طور پہ ابھر رہے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہے. وہ ایک کراؤڈ پولر ہیں, وہ جہاں پہ کڑے ہوتے ہیں وہاں پہ ہزاروں لوگ امڑ آتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنجاب میں اتنا خوف تھا آفریدی صاحب کا اور عمران خان صاحب کا کہ ان کو کرفیو لگانا پڑا. پھر سندھ میں جو ہے باغ جناب بھر گیا تھا, آپ کے سامنے تھا, اور سندھ کے وزیر اعلیٰ ملاقات سے پیچھے ہٹ گئے. 144 لگانا پڑا بلوچستان میں. ابھی بھی خیبر پختونخوا میں میس موبلائزیشن جاری ہے. مردان کا جلسہ ہو یا پھر ہمارا آخری جلسہ منسیرہ کا تھا, جہاں پہ بھی آفریدی صاحب جلسہ کرتے ہیں وہاں پہ جگہ کم پڑ جاتی ہے. جہاں تک فلک جاوید صاحبہ کی بات ہے, بڑی قربانی ہے ان کی. ان کے کہنے کا یہ مقصد نہیں تھا, وہ یہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں تحریک انصاف کا جو کارکن ہے وہ عمران خان صاحب کو لے کے بڑا جذباتی ہے. علیمہ آپا نے بھی کل اناؤنس کیا کہ وہ نیکسٹ ٹیوزڈے سے صرف ان کی جو بہنیں ہیں وہ وہاں پہ آئیں گی, اس کے علاوہ وہاں پہ کوئی نہیں آئے گا. جنید اکبر خان صاحب کو کہا گیا کہ جو خان صاحب کے جو آخری ملاقاتوں میں جو ان کے ڈائریکشنز تھے تنظیم سازی کے, کہ تنظیم سازی پہ توجہ دی جائے کیونکہ تنظیم سازی کے بغیر تحریک آگے نہیں بڑھ سکتی. اور جنید اکبر خان صاحب خیبر پختونخوا دیکھتے ہیں, اسی طرح پنجاب, سندھ اور بلوچستان کے جو ہمارے صدور ہیں ان کو اپنی تنظیم سازی کو دیکھنا ہوگی, اور تحریک کو دوبارہ انشاءاللہ ہم کتنا ٹائم لگے گا, کیونکہ لاہور کراچی کو کافی مہینے ہو گئے ہیں. آپ دسمبر میں غالباً لاہور آئے تھے, تب میں لاہور تھا, تو اب تو جولائی شروع ہو گیا ہے, اب مزید 6 مہینے چاہیے, سال نہیں کوئی 6 مہینے سال نہیں چاہیے. پنجاب کے بعد ہم سندھ بھی گئے تھے, سندھ کے بعد ہم پھر بلوچستان کا رخ بھی آفریدی صاحب نے کیا, اور خیبر پختونخوا میں تو وہ تو ہم میس موبلائزیشن بالکل ہم تیار ہیں. ہم نے تو اچکزئی صاحب سے بھی یہی بات کی تھی کہ وہ جو بھی لائے عمل دیں گے. نہیں, اس میں پرابلم ہے, اس میں شفیع صاحب پرابلم یہ ہے کہ کشمیر کے الیکشن کا بائیکاٹ آپ خود کر لیتے ہیں, پارٹی کر لیتی ہے, لیکن خان کی حوالے سے جو آپ نے تحریک اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ اچکزئی صاحب کے اوپر ڈال دیتے ہیں. دیکھیں یہ تو پارٹی کا فیصلہ تھا, اور یہ پارٹی اس کو بہتر ڈیفائن کر پائیں گی. میں پارٹی کا تو ترجمان نہیں ہوں, میں تو حکومت کو اس وقت ریپرزینٹ کر رہا ہوں. جہاں تک میری گوہر صاحب سے بات ہوئی تھی تو کشمیر میں جو حالات ہے واقعی وہ جن حالاتوں میں تو الیکشن نہیں کی جا سکتا, ان تمام تر تناظر میں عام کشمیری کیسے اپنے ووٹ کا جو ہے وہ آزادانہ طریقے سے استعمال کر سکے گا. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کو کس بات کی جلدی ہے, حکومت کو کس بات کی جلدی ہے. اگر یہ چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرتے, وہاں پہ انہوں نے جو معاہدہ کیا تھا ایکشن کمیٹی کے ساتھ اس پہ گفت و شنید کرتے, اس چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرتے, اس کے بعد الیکشن اناؤنس ہوتا تو تمام پارٹیاں اس میں جو ہے حصہ بھی لیتی. ہم نے تو اپنے پارلیمانی پارٹی کے ہمارے اجلاس بھی ہو گئے تھے, ہم نے تو اپنے کینڈیڈیٹ بھی اناؤنس کر دیے تھے, لیکن اس کے بعد جو وہاں پہ حالات ہیں ہم اپنی کشمیری عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, اسی کے پس منظر میں بائیکاٹ کیا گیا ہے. میں ذرا میرا بٹ صاحب آپ کہتے رہے ہیں کہ جناب اڈیالہ جیل کی ملاقات ہمارے شو میں بھی, باقی جگہوں کے اوپر بھی, کہ جناب دیکھیں نا یہ لوگ لے کر چلے جاتے ہیں, تو یہ جائیں صرف خود ملاقات کرنے والے جائیں اور ایس او پی کو فالو کریں تو ملاقات ہو جائے گی. اب علیمہ خان صاحبہ نے کل یہ اعلان کیا ہے کہ کوئی کارکن, کوئی لیڈر نہیں آئے گا, صرف عمران خان کی فیملی جائے گی. اب ناصر بٹ صاحب سینیٹر مسلم لیگ نون, کیا یہ ملاقات کروانے کی ذمہ داری لے رہے ہیں؟ دیکھیں اس بات کا بھی جواب دیتا ہوں, پہلے میں شفیع جان صاحب کی, میرا خیال پہلے اس کا جواب دیں پھر شفیع صاحب. دیکھیں میں نے شاید انہوں نے میری بات سن لی ہے, یہ بالکل اگر یہ ایس او پی کو سائن کرے فالو کریں گے,
अकेले जाएंगे, इनकी मुलाकात हो जाएगी। क्यों मुलाकात नहीं कराता वो जो सुप्रीडेंट जेल है? ये जत्थे लेके जाते हैं। नहीं, अब उन्होंने ऐलान कर दिया, तो अब कोई ऐलान, इनके ऐलान, ये ऐलान अगर उस पर अमल भी करें ना, अगर अगले मंगल को तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन, कोई लीडर ना जाए, इमरान खान की फैमिली जाए, या जिनके नाम मुलाकात के लिए हो, लिखे ये बात आपने की ना, क्या ये कोर्ट में जिनके अगर नाम उनकी मुलाकात लिखे ना हुई तो नासिर भट्ट साहब जिम्मेदारी अच्छा, लेंगे? मुझे एक और बताएं, अलीमा खान की जो बहन है उनकी मुलाकात हो रही थी ना पिछले, किसने रोका? किसने रोका? आप बताएं ना। अलीमा खान ने कि अकेली नहीं जाएगी, हम जाएंगे, नहीं तो ये भी नहीं जाएंगी। तो बात उधर ही है कि ये आपस में अगर ये इस तरह जाएंगे, नाम लिख के देते हैं 4-5, वही जाते हैं। अगले मंगल की जिम्मेदारी नासिर भट्ट साहब के ऊपर है। मैं कहता हूँ कि उसके बाद कोर्ट भी जो है ना वो उनसे पूछेगी बुला के, उसके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगेगी। मैंने अगले मंगल को आपको फोन करना है, मैं आ जाऊंगा, मैं फोन करना है अगले और मंगल मैं आऊंगा और फिर आपको बताऊंगा ये वही हाल है। मेरी बात सुने ना, ये मेरा भाई कितने तसल्सल से बातें करता है। कंटेनर तैयार हो रहा है, याद है? आजादी या मौत वाला। आजादी है। ईद की, छोटी ईद के बाद निकलेंगे, बड़ी भी चली गई, ईद फिर आने वाली है। फिर उन्होंने कहा कि लोग जो है ना हमारे यहाँ रजिस्टर्ड हो रहे हैं, 1 लाख निकलेंगे, किधर है? बस ये इनके, ये बेचारे इतना झूठ बोल इतना के, खुश, मैं एक बात कहूं, नहीं इतने खुश और इस तरह तरीके इंसाफ के हवाले से भट्ट साहब आज पहली बार कह रहे हैं मैं क्रीज पे छक्के मारूंगा। मैं पता क्यों आज इनके झूठ पकड़ के ना तो मुझे शर्मिंदगी हो रही है। आज भट्ट साहब बहुत खुश हैं। देखें, इन्होंने ये कहा कि जो एमपीए जाएगा वो टूल टैक्स भी नहीं देगा। एमपीए जो जाएगा वो जिस जगह बैठा होगा एरिया में वही अफसरान को बुला लेगा। ये टूल टैक्स देते हैं? देखे ना, हम देते हैं टूल टैक्स। वो कहते हैं पहले 2003 से कानून है। नहीं, हम देते हैं टूल टैक्स। अभी आप जाएं ये जो इन्होंने मुझे बताया, ये गरीब आदमी के लिए क्यों नहीं? इन्होंने अपनी केपीके की हुकूमत हम देते हैं, ये सिर्फ इन्होंने अपने लिए बिल पास किया। ये बकरी टाइप के लोग हैं, ये बकरा काम करते हैं। आप पकड़े गए ना, ट्वीट करने की क्या जरूरत थी? यानी झूठ से झूठ बोलना। और दूसरी बात मुझे आप बताएं ना कि अब आप बताएं, ये कह रहे हैं ना कि हम जो है वो 190 मिलियन का भी यही लेटर था। जब पैसा आया था, जब था ही वो बैंक का, जब था ही वो हम का, तो क्या जरूरत थी कि इसमें ये थी? यही चीजें अच्छा, करते हैं। आप जो कहते हैं कि तहरीक ये नहीं चला पा रहे, क्यों नहीं चला पा रहे? इकट्ठे नहीं है यार। ये डाला जेल के बाहर इकट्ठे नहीं बैठते, कल मार रहे थे एक दूसरे को। बीच में इनको पिंडी अपने में बुलाएं, शायद इनको जलसा देखे ना। मैं इनको, अच्छा हम इनको जगह देते हैं, संगजानी दी थी ना जगह जलसा पिंडी करवाएं अपने शहर में आप। नहीं इनको अच्छा ये दरखास्त दें, इनको जगह देंगे। नहीं, जहां भी देखे ना, अगर लियाकत बाग में आजकल जो सिक्योरिटी के हालात हैं, हम उनका भी तो ख्याल करेंगे। सही बात है। ये कि नहीं करें, आपके सामने जो कुछ है, हम इनको जगह हमेशा देते हैं। देखें, जमात इस्लामी आई, वो लियाकत बाग में आके बैठी, जगह हमने दी मेरी रोड से, 3 दिन बैठे रहे, उनसे हमारी बात हुई, वो चले गए। मौलाना फजल रहमान साहब आते हैं, वो 6-6 दिन बैठते हैं, उनको एक जगह दी जाती है, ना वो किसी पुलिस वाले को मारते हैं, ना कोई बंदा जख्मी होता है। इनका एक ऐसा मुझे बताएं जत्था आया और उसने ना पुलिस वालों को भी नहीं छोड़ा, अवाम को नहीं छोड़ा, गाड़ियां तोड़ी, रेंजर्स को जख्मी शहीद किया। इनको कहा कि ये रेड जोन है, ना जाए, गए ना। हाई कोर्ट ने कहा कि यहाँ जाना मना है। ये चीजें करते हैं। शफी साहब वो कह रहे हैं कि दे पिंडी के जलसे की दरखास्त, हम आपको जगह देते हैं, इजाजत भी देंगे। उमर साहब, आप बीच में जो है जमानत ले लें, मैं कल अपने नाम से ही दरखास्त जमा करूंगा। और बट साहब हमें पिंडी में कोई भी जगह दे दे, लियाकत बाग बिल्कुल ना दे, कोई भी हमें स्पॉट दे। ठीक है, ये अपनी जो जगह, और अगर ये फिर उस अपनी जो कुछ लिख के देंगे उससे आगे पीछे होंगे तो फिर इनको मार उससे ज्यादा पड़ेगी डंडों से, क्योंकि पुलिस वालों को ये मारते हैं। फिर मारते हैं कि नहीं? बताएं शफी साहब, बताएं। अब सुन लेना बट साहब में एक तो हौसला कम है, हौसला पैदा करें। मैं हौसला भी होना चाहिए। नहीं, आज आपका झूठ मैंने बहुत बड़ा पकड़ा यार, आपने ट्वीट कर दिया। नहीं, झूठ मैंने कोई नहीं बोला, मैंने सारी चीजें आपके सामने रख दी। अब उससे जो मकसद निकालना चाहते हैं निकाल। चले फिर आपका झूठ बोल रहा है, दोनों में से एक है। वो कह रहे जी मैं गारंटी लेता हूं। भट्ट साहब को मैं दाद देता हूं कि इस वक्त कोई भी नून लीग का बंदा जो है इस वक्त की हुकूमत को जो है वो ना रिप्रेजेंट करने आता है, ना दिफा करने आता है। एक बेचारे भट्ट साहब हैं जो कि हर चैनल पे बैठे होते हैं, और बेचारे की ये ड्यूटी और फिर आप मेरे साथ होते हैं, ये भी तो मुसीबत है। अब सुन लेना भट्ट साहब, सुन लेना। जी भट्ट साहब सुन लें। सर मेरी तो ड्यूटी है, मुझे तो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री मेरे पास है, मैं तो हुकूमत का मौकफ रखूंगा। मुझे तो ये डर है। अच्छा ठीक है, करें बात।
देखिए, जहां तक एनओसी की बात है उमर साहब, 9 मई के बाद पंजाब में सिर्फ तहरीक इंसाफ को 2 दफा एनओसी मिली है। हाँ। एक दफा संगजानी के मैदान पे और एक दफा लाहौर में किसी साइड की कोई सब्जी मंडी जी काना के पास खत्म किया गया। एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो जो स्टेज थी उस पे चढ़ी, लोगों से माइक खींचना, लाइटें तोड़ना, वो सारी चीजें आपके सामने हैं। एक साइड पे ये मौजूदा हुकूमत कहती है कि तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत है वो खत्म हो गई है, इमरान खान साहब की मकबूलियत खत्म हो गई है, इनके पास लोग नहीं है, ये लोग इकट्ठा कर नहीं पाते। देखिए, इसका तो बड़ा सिंपल सा हल है कि आप हमें एक एनओसी दे दें। आप पंजाब में किस मतलब लाहौर में देते हैं, आप हमें पिंडी में देते हैं, और हमें एक्सपोज होने दें। हम लोग नहीं निकाल पाएंगे तो हम एक्सपोज हो जाएंगे, तो डर किस बात का है? बिल्कुल ठीक है जी, डर किस बात का बिल्कुल है? आप वेरी राइट कह रहे हैं कि हमें एक्सपोज, हमें मौका दे एक्सपोज हो चुके हैं। वो भट्ट साहब कह रहे हैं एक्सपोज हो रहे हैं। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपने दोनों मौजूद मेहमानों का, नासिर भट्ट साहब, जान साहब का शुक्रिया अदा करूंगा। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, हमें इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।